आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से इस्तिफादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का उन्वान शेर अबुल हारिस है, जिसे किताबों में शेर फिज़्ज़ा सलामुल्लाह अलैहा कहा जाता है। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाज़रीन, किताब रियाजुल कुद्स और किताब मुआलियुस सिब्तैन में बहवाला किताब सफीनतुल बिहार बयान किया गया है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक शेर का बच्चा पाल रखा था जिसका नाम अबुल हारिस था। वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बहुत उनसियत करता था। वक्त गुजरता गया और ये शेर जवान हो गया। वो किसी को कुछ नहीं कहता था, लेकिन उसके बावजूद अहले मदीना अब उससे डरने लगे। एक दिन अहले मदीना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे, या रसूल अल्लाह, हुसैन का शेर अब जवान हो गया है। हमें डर रहता है कि कहीं वो हमें नुकसान ना पहुंचाए। ये जंगली जानवर है जो जंगल में ही अच्छा लगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनकी ज़बानी ये सुना तो उनसे फरमाया कि तुम फिक्र ना करो, कल तुम्हें ये शेर मदीना में नजर नहीं आएगा। उसी शाम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ लाए, प्यार किया और फरमाया, बेटा हुसैन, तुम्हारा शेर अब जवान हो गया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये सुनकर मुस्कुराए और नाना की गर्दन में बाहें डालकर बोले, जी नाना जान, जैसे जैसे बड़ा होता जा रहा है मुझसे ज्यादा मोहब्बत कर रहा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटा, अब मदीने के लोगों को इससे खौफ आने लगा है, लिहाजा इसे आबादी से दूर छोड़ आना चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सुनी तो नाना से कहा कि नाना जान, अब तो शाम हो गई है और किसी जानदार को शाम के वक्त उसके ठिकाने से बाहर निकालना मुनासिब नहीं है। कल आपको ये शेर मदीना में नजर नहीं आएगा। सुबह के वक्त मैं इसको रुखसत कर दूंगा। ये सुना तो रसूल अकरम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सीने से लगा लिया। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सुबह के वक्त इसे खुराक देने आए तो अबुल हारिस शेर अपनी ज़बान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि मौला, आज आप इतनी सुबह ये एहसान क्यों फरमा रहे हैं। मौला ने सारी बात अबुल हारिस को बताई। अबुल हारिस ने कहा, ठीक है मौला, मैं वीराने में चला जाता हूँ, लेकिन मेरी एक गुजारिश है कि मुझे कम से कम एक दफ़ा और आपकी ज़ियारत करने की इजाज़त होनी चाहिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसे फरमाया कि तुम दिन और तारीख याद रखना। 10 मुहर्रम 61 हिजरी को मैदान करबला के टीले के पास से तुम्हें एक आवाज़ आएगी, बस उसी आवाज़ पर चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अबुल हारिस ने पूछा कि मौला, क्या वो आवाज़ आपकी होगी। इमाम ने फरमाया, नहीं। फिर अबुल हारिस ने पूछा, तो क्या वो आवाज़ आपके भाई हजरत अब्बास की होगी। इमाम ने फरमाया, नहीं। इस पर अबुल हारिस ने कहा, तो मौला फिर वो आवाज़ किसकी होगी। इमाम ने फरमाया, वो आवाज़ हमारी अम्मा फिज़्ज़ा की होगी। जब वो आवाज़ तुम्हारे कान में पड़े तो तुम जहां भी हो करबला पहुंच जाना, वहां तुम्हारी मुझसे मुलाकात हो जाएगी। नाजरीन, वक्त गुजरता रहा, अदवार करवट लेते रहे और आखिरकार वो वक्त आ गया कि जिसका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अबुल हारिस को कहा था। करबला के मैदान से एक ज़ईफ़ा की आवाज़ बुलंद हुई, ए अबुल हारिस, तुम कहाँ हो। नाजरीन, ये आवाज़ तब बुलंद हुई कि जब बाद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये शोर गुल बरपा हुआ कि उमर इब्न साद लईन का हुक्म है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश पर घोड़े दौड़ा दिए जाए और लाश मुबारक पामाल कर दी जाए। ये आवाज़ सुनकर अहले हरम में क़यामत बरपा हो गई। अल्लामा मजलिसी अलैहुर रहमा रिवायत करते हैं कि इदरीस बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है कि जब हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गए तो लश्करे उमर इब्न साद ने चाहा कि आपकी लाश मुताहर घोड़ों के सुमों से पामाल करें,
اس وقت جناب فضہ جو کنیز فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا تھیں نے حضرت زینب سلام اللہ علیہا سے عرض کیا کہ اے مخدرہ، حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب غلام سفینہ کو آزاد کیا تو ان کی کشتی دریا میں تھی اور ایک جزیرے پر ٹھہری۔ اس جزیرے میں ایک شیر رہتا تھا۔ وہ سفینہ پر حملہ آور ہوا تو اس نے اس شیر کو مخاطب کر کے کہا کہ اے شیر، میں رسول خدا کا آزاد کردہ ہوں، مجھے اذیت نہ دے۔ جیسے ہی شیر نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک سنا تو راستے سے ہٹ گیا اور سفینہ کو ہلاک کرنے سے باز رہا اور اسے راستے تک پہنچایا۔ پھر حضرت فضہ سلام اللہ علیہا نے کہا کہ اے زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا، میں نے سنا ہے کہ یہاں مضافات میں ایک شیر رہتا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں جا کر اس شیر کو آواز دوں اور اس دلدوز واقعے کی اطلاع کروں، شاید کہ شیر امام مظلوم کے جسد اقدس کی حفاظت کر سکے۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا نے بی بی فضہ سلام اللہ علیہا کو اجازت دے دی اور حضرت فضہ نے تعمیل حکم میں صحرا کا رخ کیا اور نامعلوم کس قدر مسافت طے کی اور کس طرف گئیں۔ بہرحال شیر تک پہنچیں اور بآواز بلند فرمایا کہ اے ابوالحارث، کیا تجھے معلوم ہے یہ لشکر آدھا سلطان دین و دنیا سبط رسول خدا حسین ابن فاطمہ کی لاش کو پامال کرنا چاہتا ہے؟ جیسے ہی شیر نے جناب فضہ سے یہ سنا وہ قتل گاہ کی طرف چلا، لاش امام مظلوم کے نزدیک پہنچا اور حسرت سے امام پر ایک نگاہ کی، پھر امام حسین علیہ السلام کے جسد اقدس کا پہرا دینے لگا۔ کتاب منتخب تریحی میں ہے کہ اس حیوان نے خون امام حسین علیہ السلام سے پیشانی رنگین کی اور روتا رہا، یہاں تک کہ جب کوفی گھوڑوں پر سوار ہو کر امام حسین علیہ السلام کی لاش کو پامال کرنے آئے تو دیکھا کہ شیر موجود ہے، لہٰذا گھوڑے وہاں نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر بھاگ نکلے۔ سواروں نے بھی پلٹ کر نہیں دیکھا۔ جب اس واقعے کی عمر ابن سعد ملعون کو خبر ہوئی تو کہنے لگا کہ اس کو کسی پر ظاہر نہ کیا جائے، یہ ایک فتنہ ہے۔ ادھر جناب فضہ نے شیر کے آنے کی خبر جناب زینب سلام اللہ علیہا کو سنائی۔ ناظرین، اس روایت کو پڑھنے کے بعد پہلا تاثر ذہن میں یہ آتا ہے کہ کیا امام حسین علیہ السلام کا جسد اقدس گھوڑوں نے پامال نہیں کیا؟ تو اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ کتاب سفینۃ البحار میں بیان کیا گیا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ظاہری زندگی میں حضرت بی بی فضہ سلام اللہ علیہا کو 3 دعاؤں کی قبولیت کی سند بخشی تھی۔ واقعہ کربلا پیش آنے سے قبل وہ 2 دعائیں مانگ چکی تھیں اور ان کی تیسری دعا جو انہوں نے واقعہ کربلا کے لیے سنبھال کر رکھی تھی، لاشائے امام حسین علیہ السلام کو ایک بار پامالی کے بعد دوبارہ پامالی سے بچانے کے لیے ابوالحارث شیر کو بلوانے کے لیے کی گئی تھی، یعنی امام حسین علیہ السلام کا جسد اقدس وہ ملعون ایک دفعہ پامال کر چکے تھے اور دوسری دفعہ پھر پامال کرنا چاہتے تھے، تو حضرت فضہ سلام اللہ علیہا نے ابوالحارث کو بلانے کے لیے دعا کی اور ابوالحارث کے آنے سے امام حسین علیہ السلام کا جسد اقدس دوسری بار پامالی سے بچ گیا۔ ناظرین، کچھ اس طرح کی روایات بھی بیان کی جاتی ہیں کہ بی بی فضہ نے شیر ابوالحارث کو امام حسین علیہ السلام کا لاشا ڈھونڈنے کے لیے بلایا تھا، جو کہ یزیدی فوج نے لاش اقدس پر گھوڑے دوڑا کے پامال کر دیا تھا۔ ناظرین، کربلا میں مقام شیر فضہ سلام اللہ علیہا کے نام سے ایک مقام منسوب ہے۔ یہ مقام باب النجف کے پڑوس میں ایک محلے کی گلی کے اندر واقع ہے۔ سن 2003 میں اس مقام کے ساتھ موجود مکان کے مالک نے اس مقام کی تزئین و آرائش کروائی۔ کربلائے معلی کے مقدس مقامات سے متعلق کتابوں میں اس مقام کا ذکر ہے، جبکہ سید محمد مہدی فقیہ بحر العلوم نے اپنی کتاب زیارت گاہ عراق میں بھی اس کا تذکرہ کیا ہے۔
جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ اس پر پیش کی جانے والی کسی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصے دار بنیں. آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں. خدا آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.